अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको पता चलेगा कि यहूदी कौन है, इनकी शुरुआत कहाँ से हुई है, ये किन किन पैगंबरों को मानते हैं और किन किन पैगंबरों को मानने से इनकार करते हैं, ये किस तरह से अल्लाह की इबादत करते हैं और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन क्यों मानते हैं और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी क्यों नहीं मानते हैं। अगर आप भी इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो मेरे साथ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहूदी वो बदनसीब कौम है कि जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था, लेकिन इसके बावजूद इस कौम ने अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी की। ये वो काफिर और जालिम कौम है जिन्होंने सबसे ज़्यादा अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को तकलीफ़ दी और माज़अल्लाह अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को कत्ल कर दिया। ये कौम शुरू ही से फसादी कौम है और बदनसीबी इनका मुकद्दर है। प्यारे दोस्तों, यहूदी वो कौम है जो तारीख़ की सबसे बिगड़ी हुई और नाफरमान कौम थी। इनको सीधा रास्ता बताने के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे ज़्यादा अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को भेजा इस कौम की हिदायत के लिए। अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम को हर तरह की नेमतों से नवाजा था। इस कौम ने जो चाहा अल्लाह तबारक व ताला ने उनको वही दिया। ये वो कौम थी कि जिनके लिए अल्लाह तबारक व ताला ने आसमान से मनो सलवा उतारा, लेकिन इसके बावजूद भी ये कौम अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी करने लगी। इस कौम को बनी इसराइल भी कहा जाता है और बनी इसराइल की तरफ सबसे ज़्यादा अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को भेजा गया। ये वो बदबख्त कौम थी जो अल्लाह तबारक व ताला की किताबों में बदलाव किया करती थी और अल्लाह तबारक व ताला के आयात को बेचा करती थी और इसके बदले अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी किया करती थी। ये लोग अपने किताब से अपने मतलब की बातें ले लेते थे और बाकी फरमान को छोड़ देते थे, या दूसरे लोगों को नेक काम करने का हुक्म देते और ख़ुद इन पर अमल नहीं करते थे। जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो किताब पढ़ते हैं और ज़ुबान का उलट फेर ऐसे करते हैं कि तुम समझोगे कि जो कुछ वो पढ़ रहे हैं ये किताब ही की इबारत है। प्यारे दोस्तों, यहूदी कौम दुनिया की सबसे झूठी और फसादी कौम है। इस कौम पर अल्लाह तबारक व ताला ने कई बार लानत फरमाई है। यहूदी कौम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद हस्ती में आई। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से पैदा हुए। अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दो बेटे अता फरमाए थे। एक का नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और एक का नाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम था। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम में से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने नबूवत से नवाजा और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल के नाम से भी जाना जाता था। इसी वजह से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की 4 बीवियाँ थी, जिनमें से 12 बेटे पैदा हुए। इन 12 बेटों में से सबसे छोटे बेटे का नाम यूसुफ अलैहिस्सलाम था, जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने नबूवत से नवाजा था, और इन्हीं 12 बेटों में से एक बेटे का नाम यहूदा था, और इसी की वजह से बनी इसराइल वालों को यहूदी कहा जाता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मनसबे नबूवत पर कामयाब किया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से अल्लाह तबारक व ताला ने 70,000 अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को भेजा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र के बादशाह बने तो अकाल पड़ने की वजह से इनके भाई भी मिस्र में आ गए और वहीं पर ठहर गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद जब फ़िरौन का दौरे हुकूमत आया तो फ़िरौन ने इनको अपना गुलाम बना लिया और कई सालों तक ये लोग फ़िरौन की गुलामी करते रहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनी इसराइल के 12 कबाइल थे और ये तमाम कबीले फ़िरौन की गुलामी करते थे और बुत परस्ती किया करते थे। बनी इसराइल की ये कौम 300 साल तक फ़िरौन की गुलामी करती रही और कुछ लोग
شرک کے اندر ڈوبے رہے۔ اس نافرمان قوم اور فرعون کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اس قوم کو فرعون سے چھٹکارا دلایا اور سمندر میں سے راستہ بنا کر اس قوم کو ایک نئی زندگی عطا فرمائی۔ لیکن اس کے باوجود یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری کرتی رہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں ڈوب گئی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے گئے تو یہ قوم ان کے پیچھے شرک کے اندر پھنس گئی اور ایک بچھڑے کی پوجا کرنے لگی۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو شرک سے منع کیا اور گائے ذبح کرنے کا حکم دیا تو یہ قوم بہانے بنانے لگی اور 5 مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بھیجا کہ وہ اپنے رب سے ٹھیک ٹھیک معلوم کر لے آئے۔ یہ صرف اسی لیے تھا تاکہ یہ قوم گائے کو ذبح کرنے سے بچ سکے اور اسی طرح اس کی پوجا کر سکے۔ فرعون کے مرنے کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کئی معجزات کو دیکھنے کے باوجود بھی یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر سچے دل سے ایمان نہ لائی۔ یہ قوم کھلے عام کہا کرتی تھی کہ جب تک ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیں گے ہم اس پر ایمان نہیں لائیں گے۔ اس قوم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے من و سلوہ اتارا اور ان کے لیے 12 چشمے جاری کیے، یعنی کہ 12 چھوٹی ندیوں کو بہایا تاکہ یہ قوم پانی کے لیے آپس میں نہ جھگڑے۔ لیکن یہ ان تمام نعمتوں کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے باز نہ آئی اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے۔ اسی قوم کی نافرمانی کی وجہ سے آسمان سے آنے والا کھانا جس کو من و سلوہ کہا جاتا ہے وہ بند ہو گیا اور زمین سے پیداوار اگنا شروع ہوئی۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کو فلسطین کے بادشاہ کے خلاف جنگ کرنے کا حکم دیا تو اس قوم نے یہ کہتے ہوئے منع کر دیا کہ تم اور تمہارا رب خود جا کر لڑو، ہم تو یہی بیٹھے رہیں گے۔ پیارے دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو اپنی نعمتوں سے نوازتا رہا، لیکن یہ قوم بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتی رہی اور یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء کرام علیہم السلام کو جھٹلاتی رہی اور ان پر ظلم و ستم کرتی رہی۔ اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام پیغمبروں کی نافرمانی کی اور ان پر ظلم و ستم کیا اور معاذ اللہ انبیاء کرام علیہم السلام کو قتل بھی کر دیا۔ اس قوم نے حضرت زکریا علیہ السلام کو بھی قتل کروایا اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بھی قتل کروایا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کے پیچھے انہی لوگوں کا ہاتھ تھا اور انہی لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کی سازش کی تھی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کے کچھ پیغمبروں کو مانتی ہے اور کچھ کا انکار کرتی ہے۔ ان لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ پیغمبر صرف بنی اسرائیل کے قوم سے ہی پیدا ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ بنی اسرائیل کے پیغمبروں کو مانتے ہیں اور بنی اسماعیل علیہ السلام کے پیغمبروں کو یعنی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنا نبی نہیں مانتے۔ یہودی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا سب سے بڑا دشمن مانتے ہیں کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام یہودیوں کی تمام ناپاک سازشیں پہلے ہی انبیاء کرام علیہم السلام کو بتا دیا کرتے تھے اور ان لوگوں کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آخری نبوت کے لیے ایک غلط ہستی کو چنا ہے، کیونکہ ان لوگوں کے عقیدے کے ایمان کے مطابق آخری نبی بنی اسرائیل میں سے ہی ہونا چاہیے تھا، لہٰذا اسی وجہ سے وہ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنی اسماعیل علیہ السلام میں سے ہے۔ یہودیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لاڈلی قوم ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن کچھ بھی نہیں کہے گا اور نہ ہی جہنم کی آگ ان کو جلا پائے گی۔ ان لوگوں کے عقیدے اور ایمان کے حساب سے آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے انعام تیار کر رکھا ہے، لہٰذا ان کے مطابق دنیا میں جو کچھ بھی وہ کرتے ہیں
ان سے آخرت کے وقت اس کا حساب کتاب نہیں ہوگا۔ تو پیارے دوستو، یہ تھے یہودیوں کے کچھ عقیدے، اور یہودی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن کیوں مانتے ہیں، تو یہ سب کچھ آپ کو ہم نے بتا دیا ہے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک ضرور کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔